آج خراج تحسین جس شخصیت کو ہم پیش کرنے جا رہے ہیں، ان کا تعلق لاہور کے علمی و ادبی خانوادے سے ہے، جو کہ کئی نسلوں سے علم و ادب کی اپیاری میں مگن ہے۔ آپ 50 سے زائد کتابوں کے مصنف، ممتاز صحافی، محقق، کالم نگار اور مدرس ہیں۔ وہ شخصیت ہیں جناب صاحبزادہ محمد جابر سعید بدر صاحب۔ آپ حال ہی میں بہترین میڈیا ایجوکیشنسٹ قرار پائے۔ آپ کی متعدد کتابیں نہ صرف مختلف جامعات کے نصاب کی زینت ہیں بلکہ بہت سی لائبریریوں کی رونق بھی ہیں۔ عالمی ادارے بھی آپ کے متعارف ہیں اور ان سے آپ کی وابستگی بھی قائم ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے اس وقت بے حد خوشگوار حیرت ہوئی، اور ایک استاد کے لیے بہت خوشی کا مقام ہوتا ہے جب وہ اپنے طالب علموں میں کوئی ہنر دیکھتا ہے، کوئی غیر معمولی پن دیکھتا ہے۔ تو جب میرے اسٹوڈنٹ نے، جو اٹک میں رہتے ہیں، مجھے ایک اپنے آرٹ کا نمونہ بھیجا، اور وہ کیا تھا؟ وہ میری تصویر تھی، اور میں حیران رہ گیا کہ اتنی خوبصورت وہ انہوں نے میرا پورٹریٹ بنایا، اور مجھے واقعتاً حیران کر دیا۔ جو کہ یہ اسٹوڈنٹ میرے میس کمیونیکیشن کے تھے، اور کبھی بھی انہوں نے مجھے نہیں بتایا تھا کہ یہ آرٹسٹ بھی ہیں۔ تو یہ انہوں نے میرا جو پورٹریٹ بنایا ہے، اسکیچ بنایا ہے، کمال بنایا ہے، اور واقعتاً حیران کر دینے والا ہے۔ اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں ایسے تمام طالب علموں کو کہ جو پڑھتے بھی ہیں، اور اپنے جو ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے تخلیقی صلاحیتیں رکھی ہوئی ہیں اس کا استعمال کرتے ہیں۔ اور جو ہم میرے یہ اسٹوڈنٹ ہیں، یہ چاہتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں معاشرے کی فلاح کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں اپنے اس ہنر کو، اور اس ملک و قوم کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہ بہت خوشائن بات ہے۔ اور اب یہ ساحر جبران صاحب کا جو سحر ہے، وہ آپ بھی اس سے محظوظ ہوں۔ تھینک یو۔